کہ دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو. دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو. کیوں طاہر قادری کراچی سے آئے ہو, اتنی بڑی بڑی باتیں کر رہے ہو, ایسے کون سے پڑھ لگ گئے؟ کراچی سے آیا ہوں اس لیے نہیں کر رہا, جب سے غازی صاحب کے جنازے سے لیاقت باغ سے آیا ہوں تب سے کر رہا ہوں, اور میں اکیلا نہیں کر رہا. اگلی لائن دیکھنا, جب اگلی لائن پڑھوں گا تو یہ سارے بولیں گے, حضور کے سارے غلام بولیں گے, کیونکہ بات ہی ایسی ہے کہ دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو. دنیا کے کسی شعبے میں ناکام نہیں ہو. آج سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو, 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 سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو. سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو, سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو, سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو, سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو. میری نجات کا یہی رستہ دکھائی دے, میری نجات کا یہی رستہ دکھائی دے, اللہ مجھ کو مکہ مدینہ دکھائی دے, اللہ مجھ کو مکہ مدینہ دکھائی دے, روضہ مصطفیٰ جگہ پر مومنو, روضہ مصطفیٰ جگہ پر مومنو, عاشق وہیں پہ جیتا مرتا دکھائی دے. آج سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو, سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو, سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو. سارے نہ بولے جو سرکار کا نوکر بن کر بیٹھا ہے, اٹھائے ہاتھوں کو. سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو, سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو, سرکار کا نوکر ہوں, سرکار کا نوکر ہوں, سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو, سرکار کا نوکر ہوں کوئی عام نہیں ہو. غازی صاحب, غازی صاحب اتنی جلدی کیا ہے آپ کو؟ ابھی آپ کی پھانسی میں 5 منٹ باقی ہیں, یہ ابھی سے پھندے کی طرف کیوں جا رہے ہیں؟ جیلر کہنے لگا, ابھی سے کیوں جا رہے بھائی؟ غازی صاحب 5 منٹ باقی ہیں پھانسی میں. غازی صاحب کا جواب سنو گے تو مچل جاؤ گے. میرے غازی صاحب فرماتے ہیں میں جلدی نہ کروں, میں جلدی نہ کروں, وہ دیکھو میرے سرکار مجھے لینے آئے. پھندا چون کر گلے میں وہی ڈال سکتا ہے جس کو سرکار لینے آئے ہیں. نہ بکنے والا غازی, نہ جھکنے والا غازی. سارے نہ بولے جو غازی کا چاہنے والا, ہاتھوں کو اٹھا کر زور سے بولے. نہ بکنے والا غازی, نہ جھکنے والا غازی, نہ بکنے والا غازی, نہ جھکنے والا غازی. کے حکمرانوں سے ڈرتا نہیں کبھی, ڈالر سے یا ریال سے بکتا نہیں کبھی, ڈالر سے یا ریال سے بکتا نہیں کبھی, جس ذہن میں سوایا وقت دشت کربلا, جس ذہن میں سوایا وقت دشت کربلا. چوتھی لائن دل کے کانوں سے سننا, جس ذہن میں سمایا بغد دشت کربلا, غازی وصولی چڑھتا ہے جھکتا نہیں کبھی. اب جا
جو غازی کا چانے والا ہے اٹھائے گا تو کو سرکار کا نوکر ہو کوئی عام نہیں ہو, سرکار کا نوکر ہو کوئی عام نہیں ہو, سرکار کا نوکر ہو, سرکار کا نوکر ہو, سرکار کا نوکر ہو کوئی عام نہیں ہو, سرکار کا نوکر ہو کوئی عام نہیں ہو, سرکار کا نوکر ہو کوئی عام نہیں ہو. کہہ دو سبحان اللہ. لبرل قسم کے لوگ شرارت کو چھوڑ دیں, لبرل قسم کے لوگ شرارت کو چھوڑ دیں, آقا کے معاملے میں سیاست کو چھوڑ دیں, آقا کے معاملے میں سیاست کو چھوڑ دیں. سنوائی ہو رہی ہو نا جب پارلیمنٹ میں, سنوائی ہو رہی ہو نا جب پارلیمنٹ میں, ناموس رسالت پہ وزارت کو چھوڑ دے. اب جو میری قرارداد منظور کر چکا ہے وہ ہاتھوں کو اٹھانے, سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو, سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو, سرکار کا نوکر کوئی عام نہیں ہو, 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 سرکار کا نوکر ہو کوئی عام نہیں ہو, سرکار کا نوکر ہو کوئی عام نہیں ہو. کہہ دو سبحان اللہ. بڑا پیارا ٹون رکھا آپ نے, مزہ آ رہا ہے, یہی رکھیے گا. پابندی کیا لگے گی درود و سلام پر, وہ کام کیسے رک سکتا ہے جو اللہ کر رہا ہو اپنے شان شان. اللہ نبی پر درود پڑتا ہے کہ نہیں؟ قرآن میں آیا نا, ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا. اللہ اپنے محبوب پر درود پڑتا ہے تو یہاں کوئی پابندی کیسے لگا سکتا ہے؟ شعر سنیے گا, یاسر شاہ صاحب کی خاص توجہ چاہوں گا, شعر سنیے گا. پابندی کیا لگے گی درود و سلام پر, کیوں ڈالتے ہو پہرا عبادت کے کام پر, کیوں ڈالتے ہو پہرا عبادت کے کام پر, باطل سے کہہ دو عاشقوں کا امتحان لے, باطل سے کہہ دو عاشقوں کا امتحان لے. دینے کے لیے تیار ہے وہ اٹھائے دونوں ہاتھوں کو, باطل سے کہہ دو عاشقوں کا امتحان لے, باطل سے کہہ دو عاشقوں کا امتحان لے. ہم جان دیں گے اپنی محمد کے نام پر, آقا کے نام پر, آقا کے نام پر, سرکار کا نوکر ہو کوئی عام نہیں ہو, سرکار کا نوکر ہو کوئی عام نہیں ہو, سرکار کا نوکر ہو کوئی عام نہیں ہو, سرکار کا نوکر ہو کوئی عام نہیں ہو. کہہ دو سبحان اللہ.